अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। जीते जागते हुए कहानी में खुश आमदीद। अगर आप लोग हमारी वीडियो पर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और एक लाइक तो बनता है। वो इतनी तेज़ी से भाग रहा था जैसे उसकी चाल में बिजली कूद गई हो। पाक कॉलोनी की मुख्तलिफ गलियों को अमूर करता हुआ वो तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। उसके पीछे फायर करते लड़के उसकी ताक में थे। वो बहुत मजबूत एहसाब का लड़का था। मौत उसकी ताक में थी और वो जिंदगी को बचाने की कश्मकश में दिलेरी और चापदस्ती से भाग रहा था। अरे तेजी से भागो, उल्टे हाथ की गली में मुड़ गया है वो। ये जुमला उसके कानों में बम की तरह ब्लास्ट हुआ। उसने अपने भागते कदमों को ब्रेक लगाया और सीधे हाथ की तरफ मुड़ गया। फायरिंग की आवाज़ें उसे मुसलसल गूंज रही थी। इलाका मकीन अपने अपने घरों में मुकीद थे। लम्हा भर उसने एतराफ का जायजा लिया और फिर तेजी से सामने वाले घर के इर्द खुले दरवाजे को धकेलता अंदर दाखिल हो गया। कि कौन हो तुम, निकलो यहाँ से। खाला खातून अपनी चीख दबाती उसे हिरासा नजर से देख रही थी। मैंने कहा निकलो, यहाँ से निकल जाओ वरना अभी मैं शोर मचा दूंगी। वो परेशान कुन अंदाज में उससे मुखातिब थी। देखिए, इस वक्त मैं आपकी मदद का तलबगार हूँ। आप बस मुझे 15-20 मिनट दे दीजिए, मैं खुद ही यहाँ से चला जाऊँगा। वो सरद से दरवाज़ा बंद करता अपनी पुश्त दरवाजे से लगाए खड़ा था। अभी फ़ौरन निकलो यहाँ से, मैं कुछ नहीं जानती। वो खातून तेज़ी से उसकी जानिब बढ़ी और दरवाज़ा खोलने लगी, मगर फायरिंग की आवाज़ से यकदम ठिठक से गई। देखिए, मेरे हाल पर रहम कीजिए, ये लड़के मुझे अगवा करने की कोशिश में हैं। मैं अपनी जान बचाकर भागा हूँ। मोहतरमा, मुझे कुछ वक्त दे दीजिए। यकीन जानिए, आप मेरी बहन जैसी हैं। वो उलझन भरे अंदाज में आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था। अच्छा ठीक है, यहाँ आ जाओ। वो खातून उसी सहन से मौली का कमरे में ले गई। बहन, मेरा नाम शाहजेब है। हम 5 लड़कों को मुख्तलिफ मकामात से अगवा किया गया था और फिर एक एक करके मेरे साथ के लड़कों को तशद्दुद का निशाना बनाकर मुख्तलिफ मकामात पर फेंक देगा। ये बताते हुए उसके पूरे बदन पर लर्जा तारी हो गया था। आज मेरी बारी थी, मुझे मौका मिल गया तो मैं भाग खड़ा हुआ। शाहजेब के एजाब में अभी तक मुंतशिर थे, लेकिन अगर वो तुम्हें ढूंढते हुए यहाँ तक पहुँच गए तो। वो खातून अब थर थर काँपने लगी। शायद खौफ का, दहशत का नतीजा, हाथों का डर उन पर तारी हो चुका था। बहन, आप तसल्ली रखिए, मुझे यकीन है वो यहाँ तक नहीं पहुँच सकेंगे। शाहजेब कदरे स्मार्ट लहजे में गोया हुआ। अल्लाह करे ऐसा ही हो। वो खातून दिल ही दिल में खुद को तसल्ली दे रही थी और बेड के कोने पर टिककर बैठ गई। उनके तीनों बच्चे गहरी नींद में सो रहे थे और इस तरह की सिचुएशन में वो यकीनन रो रो कर घर सर पर उठा लेते। बहन, आपका नाम क्या है? शाहजेब ने नरमी से पूछा। शौकत बीबी, एक गिलास पानी मिल जाएगा? वो अब सीने पे हाथ रख के अपनी मुंतशिर सांसें बेहाल कर रहा था। हाँ हाँ ज़रूर। वो कुछ परेशान सी बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई। ये लीजिए पानी का गिलास। वो शाहजेब की तरफ बढ़ाते हुए दिल ही दिल में उसकी जुर्रत और हौसला मंदी की दाद दे रही थी। शुक्रिया, एक गिलास और मिलेगा। पानी ने फौरी तवानाई का काम किया। जब ही उसकी आवाज़ में जान सी पड़ गई। जी ज़रूर, माफ़ कीजिएगा, मैं आपसे पानी का पूछना भूल गई थी। वो मुतानित सी कहती हुई दोबारा बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई। अगले 1 घंटे में गली की रौनकें वापस लौट आईं। थर थराती गोलियों की आवाज़ों ने इलाके के जिन मकीनों को बदहवास कर दिया था, अब उनके चेहरों पर जिंदगी, रमक धमक लौट आई थी। इस दौरान में शाहजेब को ये ज़रूर मालूम हो गया था कि शौकत बीबी का गुजारा बहुत तंगदस्ती से हो रहा था। उन पर 6 माह का किराया चढ़ा हुआ था। शुक्र है खुदा का वो लोग आपको ढूंढने में नाकाम रहे। शौकत बीबी आस्तीगी से बोली। जी, वो जैसे आलम खुद फरामोशी से आलम खुद शनाजी में आ गया था। मैं आपका यह एहसान कभी नहीं भूलूंगा। अगर आप आज मेरी मदद नहीं करती तो यकीन करें मेरी बोरीबंद लाश कहीं पर फेंक दी जाती। आपने मेरी जान बचाई है, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और मेरी पूरी कोशिश होगी आपने जो मुझ पर एहसान अजीम किया है मैं इसको उतार दूँ। बशर्तिये यहाँ से निकलने के बाद भी ये ज़िंदगी मुझसे वफ़ा करती रहे।
تو میں اپنا وعدہ ضرور پورا کروں گا، ورنہ آپ مجھے معاف کر دیجیے گا۔ شاہزیب صحن عبور کرتا اپنے داخلی دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ بھائی اپنا خیال رکھنا۔ شوکت بی بی گھر کا دروازہ کھولے اسے رخصت کر رہی تھی اور شاہ چڑھتی زندگی دوبارہ آنے کا وعدہ کرتا باہر پھیلی اندھیرے کی چادر میں گم ہو گیا۔ ایک صبح شاہزیب کی دوبارہ اپنے گھر آمد پر شوکت بی بی اسے اپنی زندگی کی کہانی سنا رہی تھی۔ ایک روز میرے میاں رفیق نے مجھے آ کر کہا، جانتی ہو پی ٹی سی ایل کو پرائیویٹائز کر دیا گیا ہے اور ہم سب کو ادارہ گولڈ ہینڈ شیک کے ذریعے ڈبل رقم دے رہا ہے۔ یعنی اگر میں گولڈن ہینڈ شیک کے ذریعے ریٹائرمنٹ لیتا ہوں تو مجھے 16-17 لاکھ گریجویٹی مل جائے گی۔ 40 سالہ رفیق اپنی بیوی شوکت بی بی سے مخاطب تھا۔ 16-17 سال کی سروس پر 16-17 لاکھ۔ شوکت بی بی کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں۔ ہاں میں تو سوچ رہا ہوں ریٹائرمنٹ لے کر اپنا بزنس شروع کر دوں۔ یقین کرو اس سے ہماری تینوں اولادوں کی زندگی سنور جائے گی۔ اللہ نے ہمیں 2 بیٹوں سے نوازا ہے، ماشاءاللہ آگے چل کر میرا بزنس یہ دونوں سنبھال لیں گے، پھر چین سکھ کی زندگی گزاروں گا۔ رفیق کی آنکھوں میں مستقبل سہارے کے خواب تھے۔ جیسے آپ کو بہتر لگے، بس مجھے تو اپنی اکلوتی بیٹی کی فکر ستاتی ہے، اس کے لیے میرے دل میں بہت ارمان ہے۔ میرا خیال ہے ہم اپنی بیٹی کے نام کچھ پیسے فکس کر دیتے ہیں تو اس سے اس کی شادی کے وقت ہمیں آسانی ہو جائے گی۔ شوکت بی بی بڑے ہی رسان سے بولی، ارے ابھی تو وہ بہت چھوٹی ہے، ایک بار میرا بزنس جم جائے پھر دیکھنا ہم اسے کیسے شان و شوکت سے رخصت کرتے ہیں۔ ابھی تو میرا دھیان بس اپنے کاروبار پر ہے کہ میں کس طرح ریٹائرمنٹ کے بعد اپنا بزنس شروع کرتا ہوں۔ رفیق کی پرسوچ نظریں خلا میں کسی غیر مرئی نقطے کو کھوٹتی رہیں۔ آپ اللہ کا نام لے کر شروع کیجئے، مجھے امید ہے آگے سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ یقیناً اضطراب پریشان کرتا ہے، لیکن کوشش اور زندہ دلی اضطراب سے نکال بھی دیتی ہے۔ آپ قدم بڑھائیے، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ مستقبل کے سہارے سہانے خوابوں نے آباد شوکت بی بی نے بہت یقین اور پر اعتماد سے کہا، اور یوں رفیق نے گولڈن ہینڈ شیک کی صورت میں ریٹائرمنٹ کے بعد بھیم پورہ اولڈ سٹی ایریا میں جانوروں کا چارہ بنانے والی مشین لگا لی۔ آہستہ آہستہ رفیق کا کاروبار بہتری کی طرف گامزن ہونے لگا اور روز بروز اپنے کاروبار کی ترقی پر بہت خوش تھا کہ اچانک ایک دن بھتہ خوروں نے اس کو گھیر لیا اور بھتے کا مطالبہ کیا۔ اس نے انکار کیا تو جواب میں مار کٹائی شروع ہو گئی اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ رفیق اپنی جان کے چکر میں بھتہ خوروں کا منہ بند کرنے لگا، اور یوں گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ رفیق کی مشکلات میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا۔ کبھی چارہ رکھنے پر بڑوسی سے جھگڑا ہو جاتا تو کبھی چارہ وقت پر نہ پہنچنے کی وجہ سے ڈیلر سے لڑائی۔ جو تھوڑا بہت پرافٹ ہوتا وہ کبھی بھتہ خوروں کی نظر ہو جاتا تو کبھی کسی نقصان کے ازالے کی صورت ختم ہو جاتا۔ رفیق کے دونوں بیٹے ابھی اس قابل نہیں تھے کہ وہ اس کاروبار میں اس کا ہاتھ بٹاتے۔ پی ٹی سی ایل کی آرام دہ نوکری چھوڑ کر اب چارہ کاروبار میں بری طرح پھنس گیا تھا۔ گزرتے وقت کے ساتھ حالات کی خرابی نے اسے کاروبار کا بیڑا غرق کر دیا تھا اور اب سوائے نقصان کے اسے کچھ بھی حاصل نہیں ہو رہا تھا۔ میں بہت جلد اپنا یہ چارے والا کاروبار سمیٹ رہا ہوں۔ رفیق نے بہت غور و فکر کے بعد اپنی بیوی کو یہ خبر سنائی۔ ارے اتنے عرصے کی محنت آپ 4 دن میں سمیٹنے کی بات کر رہے ہیں؟ اتنی جلدی نہیں کریں، کچھ صبر کریں۔ مجھے پوری امید ہے کہ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ یہ ساری مشکلات دور ہو جائیں گی۔ شوکت بی بی نے سمجھانے والے انداز میں کہا، نہیں مجھے نہیں لگتا ایسا ہوگا۔ رفیق کا اعتماد سے آباد لہجہ شوکت بی بی کی سماعتوں سے ٹکرایا۔ اصل میں آپ ہمت ہار رہے ہیں، تھوڑی سی ہمت کریں۔ کتنی ہمت کروں؟ اب کب تک میں اپنے کاروبار کو اپنے لہو سے جلاتا رہوں گا؟ دل جلتا ہے میرا جب مفت خور میری کنپٹی پر پستول رکھ کر مجھ سے ٹھیک ٹھاک پیسے لے جاتے ہیں، مجھے اکیلا سمجھ کر فائدہ اٹھاتے ہیں، نقصان کرتے ہیں میرا۔
اب میری اتنی استاد تو نہیں ہے کہ میں 4 بار ملازم رکھ سکوں۔ آواز کا تعلق براہ راست دل سے ہوتا ہے۔ جب بھی رفیق کی آواز بھر آئی ہوئی تھی۔ آپ جذباتی ہو کر اپنا نقصان نہ کر بیٹھیں، میں بس اتنی سی بات سے ڈرتی ہوں۔ اچھا خاصا کاروبار پھیلایا ہے آپ نے، اب اچانک ساری محنت پر پانی پھیرنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ میری سمجھ میں تو نہیں آ رہا ہے یہ کہ کاروبار سمیٹنے کے بعد آپ کریں گے تو کیا کریں گے؟ شوکت بی بی کی آنکھوں میں سوال تھا۔ ہاں، یہ بات غور طلب ہے۔ میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ مجھے اب کیا کرنا چاہیے، لیکن اس کاروبار سے چھٹکارا حاصل کرنا تو بہت ضروری ہو گیا ہے۔ اب کہیں کل پیسوں کے چکر میں بھتہ خور مجھے جان سے ہی نہ مار دیں۔ رفیق کی آنکھوں میں موت کا خوف نمایاں تھا، لیکن اس بار آپ یہ معقول رقم سیونگ ڈپارٹ کی شکل میں ہمارے لیے رکھیں گے؟ شوکت بی بی نے سوالیہ نظروں سے رفیق کو دیکھا۔ دیکھتے ہیں، میں پوری کوشش کروں گا۔ میری ضرورتوں، امیدوں اور خواہشوں کا سلسلہ ایسے تما ہے جیسے اب کچھ شروع ہی نہیں ہو سکے گا۔ شادی سے پہلے میرے کتنے ارمان تھے، لیکن تم سے شادی کے بعد ضرورتوں کے انبار لگنا شروع ہو گئے، اور پھر ایک کے بعد ایک بچے کی ولادت نے مجھے خواہشوں سے عاری کر دیا۔ میری ہر خواہش پس پش جاتی رہی، اور میں تمہاری اور بچوں کی ضرورتوں کا پورا کرتا گیا، مگر اس بار میں اپنے مطلب کا کام ڈھونڈوں گا جس سے سکون قلب بھی حاصل ہو اور دولت کا راستہ بھی ہموار ہو۔ رفیق نے انداز میں فکر تھی اور آواز میں تشویش۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے بارے میں سوچ رہے ہیں صرف؟ شوکت بی بی نے بے ساختہ پلٹ کر دیکھا۔ ارے تم سب بھی تو میرے ہو، اور میری خوشی تم لوگوں خوشیوں میں ہے۔ بس دعا کرو، میں نے جیسا سوچا اور چاہا سب کچھ ویسا ہی ہو جائے گا۔ رفیق نے ایک سرد آہ بھری اور شوکت بی بی کے سراپے سے اپنی نظریں ہٹائیں۔ کیا کہا آپ نے؟ 6 لاکھ؟ شوکت بی بی کی آنکھیں حیرت سے واؤ ہو گئیں۔ ہاں، میں نے ٹریول ایجنسی سے بات کر لی ہے، یہاں سے یونان جانے میں 6 لاکھ کا خرچہ آ رہا ہے۔ میں نے حامی بھر لی ہے۔ ایک بار یونان چلا جاؤں پھر زندگی کا ورنہ شروع ہو جائے گی۔ مجھے لگ رہا ہے میری زندگی کا یہ فیصلہ ہمارے لیے سب سے زیادہ کارآمد ثابت ہوگا۔ رفیق کے چہرے سے خوشی نمایاں تھی۔ سارے پیسے آپ اس ٹریول ایجنسی کے نصب کر کے یونان چلے جائیں گے؟ اگر خدا نخواستہ وہاں سیٹ نہیں ہو سکے تو پھر مجھ سے آل فال مت نکالو۔ میرا ایک دوست وہاں موجود ہے، اس کے ساتھ اس کے بزنس میں پارٹنرشپ کا کام کروں گا۔ خیالات کے تانے بانے بنتا رفیق شوکت بی بی کو راضی کرنے کی کوششوں میں جما رہا۔ آپ ہمیں اکیلا چھوڑ کر چلے جائیں گے؟ کرائے کا گھر ہے ہمارا، میں یہ سب کچھ اکیلے کیسے دیکھوں گی؟ شوکت بی بی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اوفو، بس دیکھتے جاؤ، 2-3 ماہ کی بات ہے، میں وہاں جاتے ہی تمہیں معقول رقم بھجوانا شروع کر دوں گا، پھر ہمارے سارے مسائل خود بخود حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ نہیں، میرا دل نہیں مان رہا، بہت گھبرا رہا ہے۔ جب اپنے ملک میں اپنوں نے ہمیں ڈسنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی تو پھر آپ بیرون ملک میں کیسے کس پر اعتبار کریں گے؟ شوکت بی بی کی آنکھوں میں اب آنسو تو اتر آئے تھے بلکہ بہنا ہی شروع ہو گئے تھے، مگر رفیق کی آنکھوں میں شاید سنہرے خوابوں کی چکا چوک جبھی اسے بیوی اور 3 بچوں کو اکیلا چھوڑ دینے پر ذرا بھی ملال نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ رفیق صاحب کیا فوراً ہی چلے گئے؟ شاہ نے شوکت بی بی کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ جی، چلے تو گئے تھے، مگر ایران سے جس کشتی کے ذریعے وہ یونان جا رہے تھے، آدھے راستے میں ہی اسے یونانی پولیس نے قبضے میں لے لیا۔ کشتی میں سوار 8-10 افراد مارے گئے، جبکہ رفیق سمیت کچھ افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ بس وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، مصیبت ہمارا دروازہ تھام کر بیٹھ گئی ہے۔ شوکت بی بی نے ہزاروں قطار روتے ہوئے کہا۔ ارے آپ تو بہت مخلص خاتون ہیں، جانتی ہیں آپ نے میری زندگی بچائی ہے۔ میں جس مکان میں تہہ خانے میں قید تھا، وہاں میرے جیسے 3 افراد کو قتل کر کے بوری میں بند کر کے مختلف علاقوں میں پھینک دیا گیا۔ جس دن میرا نمبر تھا، اس دن میں اس تہہ خانے میں بنے روشن دان کو توڑ گلی میں
छलांग लगा चुका था, मगर बदकिस्मती से मुझे लड़कों ने देख लिया और फिर भागते भागते मैं उन गलियों में भटकता आपके दरवाजे तक पहुंच गया। यकीन जानिए, आप मेरी मौसिन हैं। मैं आपके लिए एक कमरे का मकान ढूंढ चुका हूँ। आप फ़ौरन वहाँ शिफ्ट हो जाएं ताकि मकान के किराए का बोझ आपके ऊपर से उतर जाए। ये छोटा सा कमरा मेरी बहन के घर का ऊपरी पोर्शन है। वहाँ आपको मेरी बहन की भरपूर मदद मिलेगी। शाहज़ेब इंतहाई खुलूस से कह रहा था। बहुत शुक्रिया भाई, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ, वरना कौन आज के दौर में इस तरह सोचता है। शौकत बीबी तशकर आमेज लहजे में कह रही थी। मैं फेडरल बी एरिया का रिहायशी हूँ, इलेक्ट्रिक सिस्टम का मैकेनिक हूँ। मुझसे जहाँ तक मुमकिन होगा मैं आपकी मदद करूँगा। आज के बाद से मैं आपका हकीकी भाई हूँ। जब भी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो, बिला झिझक आप मुझसे कह सकती हैं। अभी ये बातें चल ही रही थी कि शाहज़ेब के मोबाइल पर ये इतला आई कि आपको तशवीश के लिए पुलिस थाने बुला रही है। शाहज़ेब चूँकि बाजियाब होते ही पहले ही इलाका मकीन के सवालों से हिरासा था, अब एक बार फिर परेशान हो गया। वो शौकत बीबी से रुखसत लेकर पुलिस स्टेशन जा पहुंचा। कितने लोग थे तुम्हारे साथ? अगवा कहाँ से हुए? हब्स बेजा में रखने की मुकम्मल तफसील से हमें आगाह करें। यूँ 1 घंटे के सवाल जवाब के बाद शाहज़ेब को घर जाने की इजाज़त मिल गई। भाई, आपने आज का अखबार देखा? कुलसूम भागने वाले अंदाज में कमरे में दाखिल हुई थी। उसके चेहरे पर परेशानी हवंदा थी। कोई ख़ास खबर? शाहज़ेब ने बदजस्त सवाल किया। भाई, बाजियाब हो जाने वाले अफराद से वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक साहब मुलाकात करना चाहते हैं। वो यानी इम्तिहान के बाद दूसरा इम्तिहान? शाहज़ेब ने चमकती नज़र से अखबार को देखा। भाई, अब क्या होगा? कुलसूम भाई की ये मोहब्बत से लबरेज लहजे में पूछ रही थी। कुछ नहीं होगा, यकीनन ये कड़ा वक्त भी गुजर जाएगा। मोहल्ले वाले रिश्तेदार घर वालों के बाद अब वज़ीर साहब भी मुझसे पूछ-गुछ करेंगे, तो कोई बात नहीं। अगर खुदा न खास्ता मेरी लाश किसी भी गली से बोरी से बरामद होती तो फिर उफ, मैं वो भयानक मंजर कभी नहीं भूल सकता जब वो सफाक शक्की लोग ड्रिल से जिस्म में सुराख करते थे। अभी शाहज़ेब की सोचो विचार जारी थी कि शाहज़ेब के मोबाइल पर कॉल आ गई। अस्सलाम वालेकुम। शाहज़ेब ने अननोन नंबर अटेंड करते हुए कहा। मैं महकमा दाखिला सिंध के ऑफिस से बात कर रहा हूँ। आप शाहज़ेब बोल रहे हैं? जी, इसने मुख्तसर जवाब दिया। क्या आपको ही अगवा किया गया था? दूसरी तरफ से पूछा गया। जी, मैं ही हूँ, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया। आपसे वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक साहब बात करना चाहते हैं। आप जितनी जल्दी हो सके सिंध सेक्रेटेरिएट में वजारत दाखिला के दफ्तर क्राइसिस मैनेजमेंट सेल ऑफिस में आ जाएं। जी ठीक है, खौफ उसकी आवाज़ में नुमाया था। मुकर्रर वक्त पर पहुंच जाइएगा, ये कहकर लाइन ड्रॉप कर दी गई। शाहज़ेब जब वहां पहुंचा तो 2-3 लड़के और भी मौजूद थे जो शाहज़ेब की तरह बच गए थे। शाहज़ेब फर्दन उनसे हाथ मिलाता एक कुर्सी पर बैठ गया और फिर जब वज़ीर दाखिला ने उससे उसके बारे में मुकम्मल तफसील दरियाफ्त की तो उसने शौकत बीबी का तस्करा मनोअन बयान किया और साथ ही अपने साथ पेश आने वाली सारी रवायत भी सुनाई कि किस तरह वो अपनी जान बचाकर भागा था। वज़ीर दाखिला समेत वहाँ मौजूद सभी लोग ने शौकत बीबी के इस जुर्रतमंद नाफेल को सराहा और फिर उनको बड़े ही एहतराम से महकमा दाखिला सिंध की गाड़ी में सिंध सेक्रेटेरिएट लाया गया था। वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक की तरफ से जो मग़ान बाजियाब हुआ उनको 50,000 रुपये कैश की सूरत में पेश किए तो शाहज़ेब ने पास खड़ी शौकत बीबी की तरफ 50,000 रुपये बढ़ा दिया और कहा, उनके ज़्यादा हकदार ये हैं। शाहज़ेब की इस बात से वज़ीर दाखिला भी मुतासिर हुए और उन्होंने अपनी तरफ से शौकत बीबी के लिए 1-1.5 लाख रुपए का ऐलान कर दिया और यूँ शौकत बीबी की
زندگی میں ایک بہار کا جھونکا آ گیا۔ شاہ زیب نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ ابھی ہمارا معاشرہ بانجھ نہیں ہوا۔ کراچی کے کلچر میں پیار، محبت اور خدمت کی وہ روایات اب بھی برقرار ہیں جنہیں دیکھ کر یہ حوصلہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ دن دور نہیں جب شاہ زیب جیسے کراچی کے نوجوان اپنی اعلیٰ عرفہ روایات کا پرچم ایک بار پھر بلند کریں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ امید کرتی ہوں آپ لوگ کو ہماری کہانی ضرور پسند آئی ہوگی۔ پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ، پھر ملیں گے جیتی جاگتی اردو کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔